نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر انبیاء اور رسولوں کو بھیجا تو انبیاء اور رسولوں نے آ کر اپنی امت کو اپنی قوم کو اللہ کا پیغام پہنچایا. جو برائیاں اس قوم میں پائی جاتی تھیں جو خرابیاں اس قوم میں پائی جاتی تھیں انبیاء کا کام یہ ہوتا تھا کہ وہ آتے تھے اور اپنی قوم کو بتاتے تھے کہ تم جو یہ کام کرتے ہو یہ ٹھیک نہیں ہے, ان کاموں کی اللہ اجازت نہیں دیتا, اور ساتھ ہی ساتھ حکم دیتے تھے کہ یہ کام کرو. تو کچھ کرنے کے کام بتاتے تھے کہ یہ کرنے ہیں اور کچھ چیزوں سے منع کرتے تھے کہ یہ کام نہیں کرنے. اسی کو کہا جاتا ہے امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر. معروف کا مطلب ہوتا ہے اچھائی, نیکی, خیر کی بات, خیر کا کام, اور منکر اسلام کی اصطلاح میں کہا جاتا ہے گناہ کو, غلط بات کو, غلط کام کو, وہ چیز جس سے شریعت نے منع کیا ہو اس کو کہا جاتا ہے امر. تو امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا یہی مطلب ہے کہ انسان دوسرے کو بھلائی کا حکم دے اور برائی سے روکے. انبیاء کا یہی کام تھا, امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر. قرآن کریم کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ارشاد فرمایا گیا الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر. کامیاب لوگوں کی صفات بیان کرتے ہوئے بتلایا گیا کہ یہ اس رسول کی اتباع کرتے ہیں جو امی ہے, اور یہ وہ رسول ہے جس کا تذکرہ انہوں نے تورات اور انجیل میں پڑھا تھا, اور اس رسول کی صفت اور اس کی شان یہ ہے یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر کہ یہ ان کو اچھائیوں کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں. اب یہ کام امت میں اس سلسلے کا باقی رہنا یہ ضروری ہے. جس قوم میں, جس امت میں یہ چیز ختم ہو جائے تو وہ قوم پھر اللہ کے عذاب کی مستحق ہوتی ہے.
قرآن کریم نے ایک بستی کا تذکرہ کیا ہے جس کو قرآن کریم میں فرمایا گیا وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيْتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ. ایک بستی کا ذکر کیا ہے جس کو ایلہ کہا جاتا ہے. بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا تھا کہ ہفتے کا دن ان کی عبادت کا دن تھا. ہفتے کا دن ان کے لیے مقدس دن تھا جس طرح ہمارے لیے جمعے کا دن مقدس ہے. ان کو یہ حکم دیا گیا تھا چونکہ وہ بستی ساحل سمندر پر واقع تھی, وہ وہاں رہتے تھے, تو ان کی تجارت کا اور معیشت کا دار و مدار مچھلی کی خرید و فروخت پر تھا. تو وہ سارا ہفتہ شکار کیا کرتے تھے مچھلی کا, بیچتے تھے, کھاتے تھے, یہ ان کا ایک معمول تھا, اپنی زندگی کی روٹین تھی ان کی. اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ حکم دیا کہ ہفتے کے دن تم نے شکار نہیں کرنا. پورا ہفتہ تمہیں شکار کرنے کی اجازت ہے لیکن ہفتے کا دن مچھلی کا شکار نہیں کریں گے. ہفتے کے دن تم نے اللہ کی عبادت کرنی ہے. ہفتے کے دن شکار پر پابندی لگا دی, یہ حکم دے دیا کہ ہفتے کے دن شکار کرنا تمہارے لیے ناجائز اور حرام ہے. اب ہوتا یہ تھا, اللہ تعالیٰ تو انسان کا امتحان لیتے ہیں. یہ قرآن کے اندر جو واقعات ذکر کیے گئے ہیں نا, یہ محض واقعات نہیں ہیں کہ ایک بستی کا واقعہ پڑھ لیا, موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ پڑھ لیا, عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ پڑھ لیا, آدم علیہ السلام کا واقعہ پڑھ لیا. یہ واقعات قرآن میں ویسے ہی ذکر نہیں کیے گئے, یہ واقعات ہمارے درس کے لیے, ہمیں کچھ سکھانے کے لیے ذکر کیے گئے ہیں. اب پورا ہفتہ مچھلیاں بہت کم آتی تھیں, اور جب ہفتے کا دن ہوتا تھا تو مچھلیاں بالکل سمندر کی سطح پر آ جاتی تھیں اور سمندر کی سطح مچھلیوں سے بھر جایا کرتی تھی. اب ان کا دل للچائے کہ ہم اس مچھلی کا شکار کریں, ادھر اللہ کا حکم کہ مچھلی کا شکار ہفتے کے دن نہیں کرنا. یعنی ہفتے کے دن مچھلیاں ان کے بالکل دسترس میں ہوتی تھیں, ان کے ہاتھ میں ہوتی تھیں اور ٹھیک ٹھاک شکار کر سکتے تھے. اسی سے اندازہ لگا لیا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے, بعض لوگ کہتے ہیں اس میں مزہ آتا ہے, بعض لوگ کہتے ہیں اس میں فائدہ زیادہ ہے, بعض لوگ کہتے ہیں اس میں نفع زیادہ ہے, یہ بالکل وہی مثال ہے کہ ہفتے کے علاوہ مچھلیاں کم ہوتی تھیں. اللہ نے امتحان بھی تو لینا ہے نا, یہ جنت تو نہیں ہے, یہ تو دنیا ہے, یہ تو دنیا ہے, وہ تو جنت میں ایسا ہوگا کہ جو چاہو گے ہوگا, یہ تو امتحان کی جگہ ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ انسان کو دکھاتے ہیں کہ میرے حکم پر عمل کر رہے ہو تمہیں نفع کم مل رہا ہے, بظاہر دیکھنے میں کم مل رہا ہے, اور گناہ کا کام کر رہے ہو تو وہاں نفع زیادہ مل رہا ہے. اب بنی اسرائیل کی تو عادت تھی ہیلے بہانے تلاش کرنا, انہوں نے اس کے لیے ایک ہیلا بنایا. ہیلا یہ بنایا کہ جمعے کی رات کو یہ لوگ سمندر میں جال بچھا دیا کرتے تھے, اور ہفتے کی صبح ہونے سے پہلے پہلے جال بچھا کر یہ لوگ فارغ ہو جاتے تھے, اور ہفتے کا پورا دن اپنی عبادت کرتے تھے, اور اتوار کے دن آ کر جو جال انہوں نے جمعے کو لگایا ہوتا تھا, اتوار کے دن اس جال کو کھول دیتے تھے اور اٹھا لیتے تھے. تو ہفتے کے دن چونکہ مچھلیاں زیادہ آتی تھیں تو ان کا جال پورا مچھلیوں سے بھرا ہوا ہوتا تھا. تو انہوں نے اس کے لیے ایک ہیلا بنایا. کوئی ان کو کہتا تھا کہ بھائی تمہیں تو منع کیا گیا ہفتے کے دن شکار کرنے سے, یہ کہتے تھے ہم نے تو ہفتے کو شکار نہیں کیا. تو جمعے کو شکار کیا نہیں, جمعے کو بھی نہیں کیا, اتوار کے دن کیا, اتوار کے دن بھی نہیں کیا, تو کس دن کیا؟ کہتے تھے ہم ہفتے کو شکار نہیں کرتے, یہ تو ہم نے جمعے کے دن لگایا تھا. اب ظاہر ہے یہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی تھی, اللہ کے حکم کی نافرمانی تھی. تو لوگ جو اللہ کے نیک بندے تھے وہ آئے, انہوں نے ان کو منع کیا کہ ایسا نہ کرو, اللہ کا عذاب آ جائے گا. اللہ نے منع کیا تو رک جاؤ اس چیز سے. یہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس امت کو دعا دی ہے کہ اس امت پر عمومی عذاب نازل نہیں ہوتا, ساری امت کو, ساری قوم کو ایک ساتھ ہلاک نہیں کیا جاتا. یہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت, آپ کی اس امت کے لیے دعائیں ہیں. ان کو جب منع کیا تو انہوں نے کہا بھائی ہم نے تو کوئی غلط کام کیا نہیں, اور یہ ان کو کہنے لگے کہ تم کیوں ہمیں منع کرتے ہو. لوگ کہتے ہیں نا کسی کو منع کرو, کہتے ہیں میں اپنی قبر میں جاؤں گا, تم اپنی قبر میں جاؤ گے.
یہ بے آئینی ہی وہ باتیں جس کو قرآن نے, میں کسی کتاب کی بات نہیں کر رہا, قرآن کی بات کر رہا ہوں, قرآن نے ان چیزوں کو بالکل انہی الفاظ میں بیان کیا ہے, ان الفاظ میں جن الفاظ میں ہم کہتے ہیں میں اپنی قبر میں جاؤں گا تم اپنی قبر میں جاؤ گے, جاؤ اپنا کام کرو. کسی کو اگر کہوں بھائی یہ غلط کام نہیں کرو, کہتے ہیں میں کر رہا ہوں تم کر رہے ہو. انہوں نے بے آئینی ہی یہی جواب دیا اور قرآن نے ان کا جواب ذکر کیا ہے. وہ گئے, انہوں نے کہا ایسا نہ کرو اللہ کا عذاب آ جائے گا, قرآن نے اس کا تذکرہ کیا ہے. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ, ان سے پوچھئے اس بستی کے بارے میں جو سمندر کے کنارے پر تھی. اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ, جب انہوں نے ہفتے کے دن زیادتی کی, جب ان کے پاس مچھلیاں آتی تھیں سطح سمندر پر ابھر ابھر کر. وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ, اور جب ہفتے کا دن نہیں ہوتا تھا تو مچھلیاں نہیں آتی تھی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں كَذَلِكَ نَبْلُوهُمْ, اسی طرح ہم لوگوں کو آزمایا کرتے ہیں, یہ ہماری آزمائش ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ, اور جب انہی میں سے کچھ لوگوں نے کہا, کیا کہا, لم تعظونا, تم کیوں نصیحت کرتے ہو, قوماً, ان لوگوں کو, اللہ مہلکہم, جن کو اللہ ہلاک کرنے والا ہے. یہ بات ہم کرتے ہیں نا آج کل کہ تم کیوں اس کو نصیحت کرتے ہو, تمہارے سر میں کیا درد ہے, تمہیں کیا پڑی ہے, وہ جہنم میں جائے گا تم جہنم میں جاؤ گے. یہ قرآن کے الفاظ ہیں کہ تم ان کو کیوں نصیحت کرتے ہو, اگر جہنم میں جاتا ہے جائے. انہوں نے آگے سے جواب میں کیا کہا, انہوں نے کہا قالوا معذرة الى ربکم, ہم اس لیے یہ نصیحت کر رہے ہیں تاکہ کل اللہ کے سامنے ہم اپنا عذر پیش کر سکیں. ہم سے اللہ تعالیٰ یہ پوچھے گا کہ تم نے اس کو دیکھا یہ گناہ کا کام کر رہا تھا, یہ غلط کام کر رہا تھا, یہ اپنی جان کو, اپنی اولاد کو, اپنے دین کو نقصان پہنچا رہا تھا, تم نے کیا کردار ادا کیا, تم نے اس کو برائی سے روکنے کے لیے کیا کیا. قالوا معذرة الى ربکم, وہ کہتے تھے ہم اس لیے ان کو نصیحت کرتے ہیں کہ کل اللہ کے سامنے ہم عذر پیش کر سکیں کہ یا اللہ ہم نے ان کو سمجھا دیا تھا, باقی انہوں نے نہیں مانا, یہ ان کا مسئلہ ہے. اور آگے وہ کہتے تھے ولعلہم یتقون, اور شاید یہ ہماری بات مان جائیں اور نصیحت حاصل کر لیں اور اللہ کا خوف ان کے دل میں آ جائے. اب قرآن کریم دونوں کا انجام ذکر کرتا ہے. علماء نے لکھا ہے بنی اسرائیل میں تین طبقے ہو گئے تھے, ایک وہ جو شکار کرتے تھے, ایک وہ طبقہ تھا جو ان کو روکتا تھا, نیک لوگ تھے اور ان کو روکتے تھے, اور ایک وہ نیک لوگ تھے جو خود تو شکار نہیں کرتے تھے لیکن ان کو روکتے بھی نہیں تھے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ, جب انہوں نے بھلا دیا ان چیزوں کو, اس نصیحت کو, اس حکم کو جو ہم نے ان کو کی تھی کہ ایسا کرنا ہے ایسا نہیں کرنا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں أَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ, جو لوگ برائی سے روکتے تھے ان کو ہم نے نجات دے دی. وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ, اور جنہوں نے ظلم کیا جو اس نافرمانی سے نہیں رکے, ان کو ہم نے دردناک اور خطرناک عذاب میں پکڑ لیا. فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ, اور ان کو ہم نے کہہ دیا کہ تم بندر بن جاؤ, ذلیل و رسوا ہو کر بندر کی شکل اختیار کر لو. اللہ تعالیٰ نے ان کے چہروں کو مسخ کر دیا. یہی معاملہ ہم اگر غور کریں, ایک حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ حضرت اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو حکم دیا کہ اس بستی والوں پر عذاب نازل کر دو, اس بستی کو الٹ دو. تو اس فرشتے نے آگے سے جواب میں کہا ان فیہم رجل لم یعصی کا طرف عین, کہ ان میں ایک ایسا آدمی بھی ہے جس نے پلک جھپکنے کے برابر اتنی دیر بھی آپ کی نافرمانی نہیں کی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقلبھا علیہ وعلیہم, اس پر بھی بستی کو پلٹ دو اور ان ساروں پر بھی پلٹ دو. لم یتمعر فی وجہہ قط, کبھی میری نافرمانی دیکھ کر اس کے چہرے پر, اس کی پیشانی پر کبھی بل نہیں پڑے
اس کو بھی ہلاک کرو، اس کی قوم کو بھی ہلاک کرو۔ تو اس لیے حدیث شریف کے اندر آتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ وَلَتَأْخُذُنَّ عَلَى يَدَيِ الظَّالِمِ لَتَأْطُرُنَّهُ عَلَى الْحَقِّ أَطْرًا وَلَتَقْصُرُنَّهُ عَلَى الْحَقِّ قَصْرًا أَوْ لَيَضْرِبَنَّ اللَّهُ قُلُوبَ بَعْضِكُمْ بِبَعْضٍ ثُمَّ يَدْعُو خِيَارُكُمْ فَلَا يُسْتَجَابُ لَهُمْ۔ یہ ترمذی شریف کی روایت ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث شریف کے راوی ہیں، آپ نے فرمایا تم ضرور بالضرور امر بالمعروف کرتے رہو گے، تم ضرور بالضرور لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے رہو اور برائیوں سے روکتے رہو، ظالم کے ہاتھ کو پکڑو، اس کو دوبارہ انصاف کی طرف لاؤ، وگرنہ کیا ہوگا، لَيَضْرِبَنَّ اللَّهُ قُلُوبَ بَعْضِكُمْ بِبَعْضٍ، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں اختلاف پیدا کر دے گا، تم ایک دوسرے کے مخالف بن جاؤ گے۔ یہ جو ہم آج کہتے ہیں نا، امت میں اختلاف ہے، امت میں اختلاف کے اسباب میں سے ایک سبب اس حدیث شریف کی روشنی میں یہ ہے کہ جو قوم امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کو چھوڑ دیتی ہے، اللہ تعالیٰ اس قوم میں اختلاف پیدا فرماتے ہیں۔ اور پھر آگے آپ نے فرمایا، ثم يدعو خياركم فلا يستجاب لهم، پھر تمہارے نیک لوگ اللہ سے دعائیں کریں گے لیکن اللہ ان کی دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا۔ یعنی دعاؤں کے قبول نہ ہونے کی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ جو لوگ، جو قوم، جو طبقہ، جو امت امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کو چھوڑ دیں، اللہ تعالیٰ اس امت کے نیک لوگوں کی دعاؤں کو بھی قبول نہیں کرتے۔ ان ساری آیات اور احادیث سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ شریعت کی نظر میں اس کی کتنی اہمیت ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من رآ منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ وَذَٰلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ۔ یہ مسلم شریف کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث شریف کے راوی ہیں، آپ نے فرمایا جو کوئی غلط بات، گناہ کا کام دیکھے اس کو اپنے ہاتھ سے روکے، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا زبان سے روکے، زبان سے نہیں روک سکتا کم از کم اپنے دل سے اس کو برا جانے۔ اور آپ نے فرمایا یہ ایمان کا سب سے کم ترین درجہ ہے، اور ایک روایت میں آپ نے فرمایا کہ اس کے بعد ایمان کا کوئی درجہ نہیں۔ یعنی اگر کوئی شخص کسی برائی کو دل سے بھی برا نہیں سمجھتا، اتنا اس کے دل سے کسی برائی کی شناعت اور قباحت نکل جاتی ہے کہ وہ دل سے بھی اس کو برا نہیں سمجھتا، تو اس کے بعد آپ نے فرمایا ایمان کا کوئی درجہ نہیں۔ تو اس لیے معاشرے میں ان لوگوں کی قدر کرنی چاہیے جو لوگ اس کام سے وابستہ ہیں، دین کی خدمت کے جتنے میدان ہیں یہ سارے اسی پر عمل پیرا ہیں، چاہے وہ دعوت و تبلیغ ہو، چاہے وہ ممبر سے بیان ہو، چاہے وہ مدرسہ ہو، چاہے وہ مکتب ہو، یہ سارے ان کا خلاصہ یہی امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر ہے۔ اور یہ جو لگے ہوئے نا علماء اور تبلیغی جماعت کے حضرات اور سارے جو اس کام میں لگے ہوئے، لوگ کہتے ہیں ان کو کیا پڑھیے، اپنے کام سے کام رکھو، اپنی نماز پڑھو، اللہ اللہ کرو بس۔ ان احادیث کے مطابق امت کی بقا کا اور اللہ کے عذاب کو روکنے کا ذریعہ ہے یہ کام۔ اور جب کوئی شر کی طاقت، جب شر کا کام کرنے والے، برائی کا کام کرنے والے اپنی برائی سے نہیں رکتے، تو خیر کا کام کرنے والے کیوں اپنے کام سے رکیں؟ جب تک شر کی طاقت کام کر رہی ہے، خیر کی طاقت کو اس وقت تک تو کام کرتے رہنا چاہیے۔ جب وہ برا کام کر کے اپنی محنت سے مایوس نہیں ہوتے، تو خیر کا کام کرنے والوں کو تو شریعت ہرگز مایوسی کی اجازت نہیں دیتا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود وعیسی ابن مریم
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حضرت داؤد کی زبان سے بھی لعنت ہوئی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے بھی لعنت ہوئی، اس کی وجہ کیا تھی؟ قرآن کہتا ہے کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ، وہ ایک دوسرے کو غلط کام سے نہیں روکتے تھے. ہمارے ہاں آج کل دوست دوسرے دوست کو گناہوں پر ابھارنے والا دوست ہے، اس کو گناہ پر آمادہ کرنے والا دوست ہے. ایسا دوست قیامت کے دن انسان کے لیے حسرت اور ندامت کے سوا کچھ نہیں ہوگا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، یہ دوست قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے. ہم دوستی یاری میں آ کر دوستی کے چکر میں ہماری نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، دوستوں کے چکر میں ہم نے اپنے والدین کو چھوڑ دیا، دوستوں کے چکر میں ہم نے اپنی رشتہ داریوں کو ختم کر دیا. تو جو دوست، جو ہم نشین آپ کو شریعت کے احکام سے روکنے کا ذریعہ بنے، یہ دوست دوست نہیں، یہ دوست کی شکل میں دشمن ہے. یہ قرآن کی واضح آیت ہے الاخلاء یومئذ، اخلاء یہ خلیل کی جمع ہے، خلیل اس دوست کو کہا جاتا ہے جو انسان کا جگری دوست ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ جگری دوست قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے. الا المتقین، ہاں وہ لوگ جو متقی ہوں. تو دوست کا حق ہے آپ پر کہ آپ اس کو بھلائی کا حکم دیں، وہ نماز نہیں پڑھتا آپ اس کو سمجھائیں، وہ کسی غلط کام میں مبتلا ہے، وہ نشہ کرتا ہے، وہ کوئی غلط کام کر رہا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ غلط کام کر رہا ہے، آپ اس کو سمجھائیں. بنی اسرائیل پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ابو داؤد اور ترمذی کی روایت ہے، آپ نے فرمایا ان اول ما دخل النقص على بنی اسرائیل کان الرجل اول ما يلقى الرجل فيقول يا هذا اتق الله ودع ما تصنع. آپ نے فرمایا بنی اسرائیل میں جو سب سے پہلی خرابی آئی وہ خرابی یہ تھی کہ جب ایک دوست دوسرے دوست سے ملتا تھا تو وہ اس کو کہتا تھا ارے اللہ کے بندے اللہ سے ڈر، یہ جو گناہ کر رہا ہے اس گناہ کو چھوڑ دے. ایک دن دو دن اس کو سمجھاتا، آپ نے فرمایا فَإِنَّهُ لَا يَحِلُّ لَكْ، وہ اس کو کہتا تھا یہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے. ثُمَّ يَلْقَاهُ مِنَ الْغَدْ، پھر جب کل اس سے ملتا تھا فَلَا يَمْنَعُهُ ذَلِكَ أَنْ يَكُونَ أَكِيلَهُ وَشَرِيبَهُ وَقَعِيدَهُ، جب کل ملتا تھا تو اس کے ساتھ ہی شامل ہو جاتا تھا، اس کے رنگ میں رنگ جاتا تھا. یعنی گناہ کرنے والا تو اس نیک کام کرنے والے کے رنگ میں نہیں رنگا، بلکہ جس نے اس کو کل کہا تھا کہ یہ کام نہیں کرو آج یہ خود بھی اس کے ساتھ شریک ہو گیا. آگے آپ نے فرمایا فلما فعلوا ذلك، جب انہوں نے یہ کام شروع کر دیا کہ جو نیکی کی دعوت دینے والے تھے وہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئے. آج ہمارا معاشرہ ہمیں اس چیز کی دعوت دیتا ہے. مولویوں کی باتیں لوگوں کو بری لگتی ہیں، کہتے ہیں یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے، یہ مکروہ ہے، یہ مستحب ہے، یہ واجب ہے، یہ فرض ہے، ایسا کرو ایسا نہیں کرو، ہر چیز میں مولویوں کا کام ہے. آپ نے فرمایا جب انہوں نے یہ کام کیا کہ جو حکم اچھائی کا حکم دینے والے برائی سے روکنے والے تھے وہ ایک ساتھ بیٹھنے لگے، ایک ہی جیسے ہو گئے، آپ نے فرمایا ضرب اللہ قلوب بعضہم ببعض، اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر اختلاف پیدا کیا. اور اس کے بعد آپ نے قرآن کی یہ آیت پڑھی لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل، اس وجہ سے بنی اسرائیل پر لعنت ہوئی. بخاری شریف کی ایک روایت ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی ایک بہترین مثال امت کو سمجھائی ہے، اللہ کرے یہ مثال ہماری سمجھ میں آ جائے، ہم ان لوگوں کو اپنا محسن سمجھیں، ہمیں پتہ چلے کہ یہ ہمیں اللہ کے عذاب سے بچانے والے ہیں. آپ نے فرمایا مثل القائم علی حدود اللہ والقائم وفیہ، کہ ایک وہ شخص ہے جو اللہ کی حدود پر عمل کرتا ہے اور ایک وہ شخص ہے جو اللہ کی حدود کو پامال کرتا ہے. آپ نے فرمایا ان کی مثال ایسی ہے جیسے ایک کشتی ہو، یہ بخاری شریف کی روایت ہے، کشتی میں ایک حصہ نچلا ہوتا ہے، ایک چھت اور اس کے اوپر ایک دوسرا حصہ ہوتا ہے.
آپ نے فرمایا کچھ لوگوں نے کشتی کرائے پر لی, اب آپس میں انہوں نے قرآن دازی کی, اور کچھ لوگ نیچے والے حصے میں بیٹھ گئے سفر کے لیے, کچھ لوگ اوپر والے حصے میں بیٹھ گئے. اب جو پانی وغیرہ جو کھانے پینے کی چیزیں تھیں وہ اوپر والے حصے میں تھی, تو جب نیچے والوں کو ضرورت پڑتی تو یہ اوپر جاتے اور وہاں سے پانی پیتے, اپنے مطلب کی چیز اٹھاتے, پھر نیچے آ جاتے. تو انہی میں سے ان کے جو نیچے لوگ تھے, کسی بیوقوف دوست نے ان کو یہ مشورہ دیا کہ ہم ایسا کیوں نہیں کرتے, بار بار جاتے ہیں اوپر کے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, تو یہ پانی تو ہمارے نیچے ہے, ایک تختہ نکالنے کی دیر ہے, تختہ نکالیں گے اور پانی ہمیں میسر آ جائے گا, اوپر کے لوگ بھی تکلیف سے بچ جائیں گے, ہم بھی تکلیف سے بچ جائیں گے, پانی ہمیں آسانی سے مل جائے گا. اور وہ جو ساتھ تھے وہ بھی سارے بے وقوف تھے, انہوں نے بھی کہا ہاں. یہ مثال ہے برے دوست کی, جو اس کو کہتا ہے کہ ایک تختہ نکال لو کیا ہو جائے گا, ہمیں پانی بھی مل جائے گا, لوگ بھی ٹینشن سے بچ جائیں گے. آپ نے فرمایا وہ اوپر والے جلدی جلدی اترے, انہوں نے ان کو کہا کہ اس سے تختہ نہیں نکالنا, اگر تم نے تختہ نکالا تم بھی غرق ہو جاؤ گے, ہم بھی غرق ہو جائیں گے. آپ نے فرمایا اگر یہ نہ روکتے تو نیچے والے بھی غرق ہوتے, اوپر والے بھی غرق ہوتے, اور اگر انہوں نے روک لیا تو نیچے والے بھی نجات حاصل کر لیں گے, اوپر والے بھی نجات حاصل کر لیں گے. یہ جو برائیوں سے روکنے والے ہیں, یہ وہی اوپر کی چھت والے لوگ ہیں جو برائی کرنے والوں کو کہتے ہیں بھائی یہ تختہ کشتی سے نہ نکالو, اللہ کی نافرمانی مت کرو, جھوٹ مت بولو, غیبت مت کرو, والدین کی نافرمانی مت کرو, لوگوں کو دھوکہ مت دو, ملاوٹ مت کرو, معاشرے کے آداب کا خیال کرو, شریعت کے آداب کا خیال کرو, اللہ کے احکام پر عمل کرو. اگر انہوں نے یہ کام چھوڑ دیا تو پھر یہی ہوگا کہ تختہ نکلے گا, نیچے والے بھی غرق ہوں گے, اوپر والے بھی غرق ہوں گے. تو اس لیے ان لوگوں کی, اس محنت کرنے والوں کی قدر کرنی چاہیے, اس میں اپنا حصہ شامل کرنا چاہیے. یہ جو تبلیغی جماعت کے حضرات پھرتے رہتے ہیں گلی گلی گھر گھر لوگوں کے پاس جاتے ہیں, کیا پڑی ہے ان کو, کون سا ان کو کوئی پیسہ ملتا ہے, اپنا پیسہ لگاتے ہیں, اپنی جان لگاتے ہیں, اپنا وقت لگاتے ہیں, اتنے فائدہ تو وہ بھی نہیں ہے نا, ان کے بھی بچے ہیں, ان کی بھی کوئی زندگی کی مصروفیات ہیں, کوئی پاگل ہو گئے ہیں, ان کا دماغ خراب ہو گیا ہے, پھر رہے ہیں گلیوں میں, لوگوں کو بلا رہے ہیں بھائی نماز پڑھ لو. آپ اگر نماز پڑھ لیں گے ان کو کیا مل جائے گا؟ ایسے لوگ معاشرے کا, قوم کا, امت کا اثاثہ ہوا کرتے ہیں, لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہمیں ان کی قدر کا پتہ نہیں. تو اس لیے اپنے آپ کو, اپنی اولاد کو انسان جتنا جوڑ سکے مسجد سے, مدرسے سے, تبلیغ سے, دین کی کسی محنت سے, کسی کام سے, حکمت کے ساتھ جس انداز سے اس جماعت نے کام کیا ہے, جس انداز سے اللہ تعالیٰ نے قبولیت عطا فرمائی ہے, انسان دیکھ کر آپ اعداد و شمار جمع کریں. دنیا کی سب سے بڑی تحریک ہے اس وقت کی تبلیغی جماعت, سب سے بڑی, پوری دنیا کی سب سے بڑی تحریک ہے جس نے انقلاب پیدا کیا اس دنیا کے اندر. دنیا کا کوئی ملک آپ کو ایسا نہیں ملے گا جہاں یہ لوگ نہیں پہنچے. تو اس لیے ان کی قدر کا طریقہ یہ ہے کہ اس کام سے, اس محنت سے جوڑا جائے. یہ جو ابھی تبلیغی اجتماع شروع ہو رہا ہے, یہ بھی اسی مقصد کے لیے شروع ہو رہا ہے. اس اجتماع میں یہی بات کی جاتی ہے کہ بھائی امر بالمعروف کرو, نہیں عن المنکر کرو, لوگوں کو اچھائی کا حکم دو, برائیوں سے روکو. تو اس کے اندر بھی میری درخواست ہے کہ ضرور اس میں شرکت کریں, اس سے آگے جو آگے تشکیلیں کی جاتی ہیں, جماعتیں نکلتی ہیں, اس کے اندر شامل ہوں, کچھ نہ کچھ حصہ اپنا اس کے اندر شامل کریں, تاکہ ان لوگوں کی طرح جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے, انہوں نے کہا تھا قالوا معذرۃ الی ربکم, کہ ہم اللہ کے سامنے عذر پیش کر سکیں کہ یا اللہ میں نے تو یہ کام کیا تھا, میں نے اپنے حصے کا کام کر لیا, کم از کم یہ جواب اللہ کو دے سکیں. اللہ تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان